خوابی کے امراض میں دھنیا، کشنیز جسے کہتے ہیں، دھنیا کا مزاج بھی آپ کو بتا دوں، سرد اور خشک مزاج ہے اس کا. 200 ml دھنیا سبز کا پانی اور اس کے برابر میں آپ چینی ڈال لیجئے اور شربت تیار کر لیجئے. یہ شربت جو ہے روزانہ 50 ml پانی میں ڈال کر لیجئے، بے خوابی کے امراض سے آپ کو شفا ہوگی انشاءاللہ.